نواز شریف کو قانون کے مطابق ضمانت ملی، نیب قوانین میں ترامیم کے حوالے سے کوئی بات نہیں کروں گا۔ سابق صوبائی وزیر عبدالعلیم خان کی پنجاب اسمبلی میں صحافیوں سے گفتگو، کہتے ہیں بلاول کے ٹرین مارچ سے حکومت کو کوئی پریشانی نہیں، مہنگائی میں اضافے کی ذمہ دار سابقہ حکومت کی غلط معاشی پالیسیز ہیں۔ ایک عام آدمی کا بجٹ جو ہے وہ متاثر ہوتا ہے، لیکن میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ انشاءاللہ جس مقصد کے تحت عمران خان صاحب حکومت میں آئے ہیں اس میں وہ جو عوام کو ہم نے ریلیف دینی ہے وہ اس کی پرائیورٹی ہے، اور انشاءاللہ تعالی یہ جو آئندہ آنے والے دن ہوں گے اس کے اندر آپ خان صاحب آپ ملے گا۔ دیکھیے، اگر ان کو طبی بنیادوں پہ دی گئی ہے، میرے خیال میں ہم نے تو بالکل ہر فیصلے کی جو کورٹس کرتی ہیں، خاص طور پہ جو سپریم کورٹ کا ہے، وہ تو ہمارے لیے ایک حکم ہے اور ہم تو اس کے اوپر کوئی کمنٹ نہیں کر سکتے۔ اگر ان کو طبی بنیادوں پہ دی گئی ہے تو میں سیاسی طور پہ بھی سمجھتا ہوں کہ اس کے اوپر ایک جو بطور انسان اور ایک بطور مسلمان ہمارا یہ ایمان ہے کہ اگر کسی کو تکلیف ہے اور کسی کو ضرورت ہے اس بات کی کہ اس کا علاج کرایا جائے۔